الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. رب قدير کا لاکھ لاکھ فضل و احسان ہے کہ اس نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کا شرف عطا فرمایا. وہی رب ہے جس نے تجھ کو امتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا. تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا. الحمدللہ فقیر گدائے اشر مشتبہ شریف خان اشری مصباحی گنبد خضرہ کے نورانی سائے میں حضرت مولانا عمران صاحب قبلہ، حضرت مولانا فیض صاحب قبلہ کی موجودگی میں اہل سنت و جماعت کو عظیم خوشخبری سنانے کی سعادت حاصل کر رہا ہے کہ شہنشاہ ہفت اقلیم تاجدار ولایت حضرت سیدنا بابا تاج الدین علیہ الرحمت و رضوان کے 100 سالہ عرس پاک کے موقع پر 20-21-22 جنوری کو بروز جمعہ سنیچر اتوار ورلڈ اسلامک سنی اجتماع کا انعقاد الجامعۃ الرضویہ دارالعلوم امجدیہ ناگپور کی جانب سے کیا جائے گا. 20 جنوری کو برائے خواتین اور 21 اور 22 جنوری کو مرد حضرات کے لیے اجتماع رہے گا، جس میں عالم اسلام کی مقتدی شخصیات شرکت فرمائیں گی. نیز اس تاریخی اور یادگار موقع پر الجامعۃ الرضویہ دارالعلوم امجدیہ کے فارغین کی دستار بندی کی جائے گی، جس میں 11 مفتیان کرام کو سند افتاء سے نوازا جائے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ مولائے کریم اس مبارک و مسعود اجتماع میں حصہ لینے والے بلکہ تمام محبین سرکار تاج الاولیاء علیہ رحمت و رضوان کو اور تمام مومن مومنات کو دنیا اور آخرت کی بھلائیوں سے سرفراز فرمائیں اور اپنے محسن کی بارگاہ میں مخلصانہ خراج عقیدت پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین بجاہ النبی الامین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.